Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum 9th class students. Here we are going to study out unit number 4, Hazrat Asma Radhiyallahu anha. The topic page number 34 is there. Here we are going to translate passage number 6 and 7. Passage number 6 is Hazrat Asma Radhiyallahu anha was amongst the only few who accepted Islam. Hazrat Asma Radhiyallahu anha was थी amongst के दरमियान या में से द अर्ली शुरू के या अव्वलीन या इब्तदाई फ्यू चंद हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा शुरू के या अव्वलीन या इब्तदाई उन चंद लोगों में से थीं हु एक्सेप्टेड इस्लाम जिन्होंने इस्लाम कबूल किया. हु रिलेटिव प्रोनाउन, हु इज़ रिलेटिव प्रोनाउन. हु एक्सेप्टेड इस्लाम इज़ एडजेक्टिव क्लॉज बिकॉज इट इज़ क्वाइट क्लोज टू फ्यू विच इज़ इंडेफिनिट प्रोनाउन. हु एक्सेप्टेड इस्लाम जिन्होंने इस्लाम कबूल किया मतलब हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा शुरू के उन चंद लोगों में से थीं जिन्होंने इस्लाम कबूल किया. शी वॉज द डॉटर ऑफ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु. वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु की बेटी थी. एंड स्टेप सिस्टर ऑफ हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा की सौतेली बहन थी. स्टेप सिस्टर सौतेली बहन और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा की सौतेली बहन थी. शी वॉज द वाइफ ऑफ हज़रत ज़ुबैर बिन अल-अवाम. वो हज़रत ज़ुबैर बिन अल-अवाम रज़ियल्लाहु अन्हा की बीवी थी. एंड मदर ऑफ हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु और हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु की वालदा थी. यहाँ मैं आपको एक बात बताती चलूँ कि हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु जो थे कि हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु जो थे वो हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा के बेटे थे, लेकिन उनकी परवरिश हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा ने की थी और इसीलिए उनकी कुनियत हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा की जो कुनियत थी वो उम्मे अब्दुल्ला भी थी. और स्टेप सिस्टर की जो बात है वो मैं आपको इन्फॉर्म करती चलूँ कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु की ज़माना जाहिलियत में एक शादी हुई थी और वो औरत जो थी जो उनकी बीवी थी वो उस वक़्त काफिरा थी और इस्लाम कबूल करने के बाद वो मुसलमान नहीं हुई थी और मुसलमान होने की हैसियत से एक नॉन बिलीवर के साथ निकाह नहीं जायज़, तो फिर आपने उन्हें छोड़ दिया. तो ये हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा उनमें से थी, यानी वो पहली बीवी में से थी. और बाद में जब आपने इस्लाम कबूल कर लिया तो उसके बाद जब आपकी शादी हुई मोमिन औरत के साथ, मोमना के साथ, तो उनमें से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा पैदा हुई. तो इस लिहाज से ये माँ इनकी दोनों बहनों की अलग अलग थी लेकिन बाप सेम थे. तो ये हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा की सौतेली बहन और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु की बेटी थी. हज़रत ज़ुबैर बिन अल-अवाम जो बहुत मायनाज़ सहाबी हैं उनकी बीवी और हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर द राइप एज ऑफ अबाउट 100 ईयर्स. शी डाइड आपका इंतकाल हुआ या आपने वफ़ात पाई एट द राइप ओल्ड एज. राइप पक्की उम्र, पुख्ता उम्र, उदेड़ उम्र, बड़ी उम्र. ओल्ड एज बूढ़ी उम्र यानी बुज़ुर्ग, बहुत बड़ी उम्र में आपका इंतकाल हुआ. ऑफ अबाउट 100 ईयर्स तकरीबन 100 साल की उम्र में, यानी तकरीबन 100 साल की उम्र में आपने 100 साल की बड़ी या उदेड़ उम्र में आपका इंतकाल हुआ या आपने वफ़ात पाई. हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर जो आप रज़ियल्लाहु अन्हा के बेटे थे, हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु यूज़ टू से वो कहा करते थे. यूज़ टू मॉडल वर्ब है यानी कहा, यूज़ टू यानी जिस चीज़ का हम यूज़ टू होते हैं, जो हमारा हैबिचुअल एक्शन होता है जिसको हम बार बार रिपीट करते हैं. तो हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु कहा करते थे, यहाँ यूज़ का मतलब इस्तेमाल की सेंस में नहीं है, कहा करते थे दैट ही हैड नॉट सीन एनी बॉडी, कि उन्होंने किसी शख्स को नहीं देखा. यहाँ एनी बॉडी क्या है, हमारे पास इंडेफिनिट प्रोनाउन. कि उन्होंने किसी भी शख्स को नहीं देखा मोर जेनरस, ज़्यादा सखी, ज़्यादा फ्याज, ज़्यादा फ्राख दिल, किसी भी शख्स को ज़्यादा सही नहीं देखा. एंड ओपन हार्टेड और फ्राख दिल नहीं देखा, खुले दिल वाला नहीं देखा. दैन हिज आंट हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा एंड हिज मदर, कि उन्होंने अपनी आंटी, अपनी खाला हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा और अपनी माँ से ज़्यादा किसी भी शख्स को, वालदा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा और अपनी वालदा से ज़्यादा किसी भी शख्स को फ्राख दिल नहीं देखा और सखी नहीं देखा. एंड हिज मदर और अपनी मदर से ज़्यादा किसी भी शख्स को फ्राख दिल और सखी नहीं देखा. हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा वॉज सो जेनरस. हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा इतनी जेनरस, इतनी सखी थी डेट शी सोल्ड द गार्डन, कि उन्होंने गार्डन को बेच दिया, बाग को बेच दिया, फ़रोख्त कर दिया, सोल्ड बेच दिया. इनहेरिटेड जो उन्हें विरसे में मिला था आफ्टर द डेथ ऑफ हिज सिस्टर, अपनी बहन
کی ڈیتھ، اپنی بہن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی ڈیتھ کے بعد، کے انتقال کے بعد، کہ حضرت اسماء رضی اللہ عنہا اتنی سخی تھیں کہ انہوں نے اپنی بہن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی ڈیتھ کے بعد، کے انتقال کے بعد ایک باغ کو جو انہیں ورثے میں ملا تھا وہ بیچ دیا. was so generous that she sold the inherited garden، کہ انہوں نے انہیریٹ ہوا ورثے میں ملا ہوا باغ بیچ دیا. Here difficult meanings words are there of passage number 6 and their meanings are there. The word in first line was used amongst means کے درمیان، accepted قبول کیا، step sister ستیلی بہن، ripe age ادیڑ عمر یا بڑی عمر، generous سخی، open hearted فراخ دل، inherited ورثے میں ملا ہوا، ترکے میں ملا ہوا، جائیداد کے طور پہ ملا ہوا، gave away تقسیم کر دیا، empty handed خالی ہاتھ، ڈور اسٹیپ دہلیز یا چوکھٹ. Now window questions are there. The very first question of passage number 6 window question is, what other words you can use for the word accepted? The other word we can use for the word accepted is embraced. You have read in previous chapter number 2 also, embraced mart item ہم نے وہاں پڑھا تھا. embraced مطلب قبول کیا، اور mostly we use embraced for Islam. Next window question is, note the sequence of events in the text, classify and organize the main traits of Hazrat Asma radhiyallahu anha. Main traits of Hazrat Asma radhiyallahu anha, here I have mentioned some points, you can add from your own also, you can write by yourself also. So main traits are کہ she loves the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, she prepared the food for them مطلب for her father and for the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. وہ آپ نے پیسے نمبر 2 میں پڑھا تھا، ذات النطاقین، اسی وجہ سے انہیں ٹائٹل دیا گیا. she keep the migration as a secret for the same purpose she used to pass through the rocky mountains، کہ رات کے اندھیرے میں جب انہیں پتہ تھا کہ she was being constantly detected، کہ ان کا پیچھا کیا جا رہا ہے، تو she used to provide them food by passing through the rocky path. She consoled her grandfather when her grandfather was so much worried about the incident where her father Hazrat Abu Bakr Siddiq is there, so she consoled her grandfather. She was so much generous, she didn't disclose the secret of the migration in front of Abu Jahl also. She was steadfast، کہ وہ ثابت قدم رہیں. She was so resolute، کہ وہ بہت پختہ تھیں. ٹھیک ہے، تو these sort of traits are there. اور ٹریٹس بیسیکلی مطلب کیا ہے کہ کریکٹرسٹکس، کہ جو کوالٹیز تھیں ان کی، یو ہیو ٹو ڈسکرائب دیم. نیکسٹ از پیسج نمبر 7 اینڈ دا فیو لائنس آف پیسج نمبر 6 آر دیئر. تو شی سولڈ، ہم نے پچھلا پیسج ختم کیا تھا، شی سولڈ دا انہیریٹڈ گارڈن وچ اینڈ گیو اوے، اور گیو اوے مطلب تقسیم کر دیا، بانٹ دیا. آل دا منی، ساری رقم، ٹو دا پور غریبوں کو، اینڈ دا نیڈی، اور ضرورت مندوں کو. کہ انہوں نے جو انہیں وراثت میں یا ورثے میں باغ ملا تھا وہ انہوں نے بیچ دیا، اور ساری رقم غریبوں اور ضرورت مندوں میں تقسیم کر دی یا بانٹ دی. دا پور اینڈ دا نیڈی از شوئنگ دا پلورل کیس، کہ پلورل ناؤن از دیئر. ٹھیک ہے. نو باڈی ایور ریٹرنڈ ایمٹی ہینڈیڈ فرام ہر ڈور اسٹیپ. کوئی بھی، نو باڈی کوئی بھی، یہ پھر انڈیفینٹ پروناؤن آ گیا. نو باڈی ایور، کوئی بھی کبھی بھی، ریٹرنڈ واپس نہیں لوٹا، نہیں پلٹا، ایمٹی ہینڈیڈ خالی ہاتھ، فرام ہر ڈور اسٹیپس آپ کے دہلیز سے یا آپ کی چوکھٹ سے. کوئی بھی کبھی بھی آپ کی دہلیز یا آپ کی چوکھٹ سے خالی ہاتھ نہیں لوٹا. پیج نمبر 7 حضرت پیج نمبر 35. حضرت اسماء رضی اللہ عنہا ول آلویز بی ریممبرڈ، یہ پیسو وائس کا سینٹینس ہے، ول بی آ رہا ہے ہمارے پاس، اینڈ دین تھرڈ فارم آف دا ورب از دیئر. اگر ہم ایکٹیو میں جائیں تو ول بی کے بعد آئی این جی فارم کیونکہ نہیں ہے تو انڈرسٹوڈ ہے کہ یہ ہمارے پاس پیسو وائس کا سینٹینس ہے. حضرت اسماء رضی اللہ عنہا ول آلویز بی ریممبرڈ، حضرت اسماء رضی اللہ عنہا ہمیشہ یاد کی جائیں گی یا ان کو یاد کیا جائے گا. فار ہر کریج، ان کی جرت یا ان کی ہمت یا ان کے حوصلے کی وجہ سے، جنروسٹی سخاوت کی وجہ سے، اینڈ وزڈم اور عقل مندی کی وجہ سے.
حضرت اسماء رضی اللہ عنہا کو ہمیشہ ان کی ہمت، ان کی سخاوت اور ان کی عقل مندی کی وجہ سے یاد کیا جائے گا. شی ہیڈ ریزولیوٹ فیتھ ان اللہ المائٹی. آپ کا اللہ تعالیٰ پر بہت پختہ یقین تھا، پختہ ایمان تھا. ہر لائف وڈ آلویز بی اے بیکن آف لائٹ فار آل آف اس. ہر لائف آپ رضی اللہ عنہ کی زندگی مبارکہ وڈ آلویز بی ہمیشہ رہے گی اے بیکن آف لائٹ فار آل آف اس، ہم سب کے لیے بیکن آف لائٹ، روشنی کی کرن یا مشعل راہ. آپ رضی اللہ عنہ کی زندگی مبارکہ ہمیشہ ہم سب کے لیے روشنی کی کرن یا مشعل راہ رہے گی. نیکسٹ اٹ از the meanings of difficult words of passage number 7. In first line you have read about the word remembered، یاد کیا گیا. یہاں پہ ہمارے پاس بک میں ورڈ تھا will be remembered کہ انہیں یاد کیا جائے گا. courage ہمت یا جرت یا حوصلہ. generosity سخاوت. wisdom عقل مندی. and resolute faith پختہ ایمان، پکا ایمان. beacon of light روشنی کی کرن یا مشعل راہ. next is theme. The theme of the lesson is to know and appreciate the integrity of Muslim women stood with know and appreciate how Muslim women stood with integrity. کہ کیسے انہوں نے انٹیگریٹی کے ساتھ باوقار طریقے سے مطلب وہ ثابت قدم رہیں. اینڈ ویلر آف حضرت اسماء رضی اللہ عنہا، اور حضرت اسماء رضی اللہ عنہا کی بہادری کو شو کرتے ہیں. فار دا کاز آف اسلام، اسلام کی خاطر. کہ ہاؤ شی اسٹوڈ فاسٹ. آپ کے سامنے ابو جہل کا سارا ایونٹ آتا ہے کہ کیسے وہ اسٹیڈ فاسٹ رہیں. ناٹ اونلی ڈڈ دے ہیلپ دا کاز بٹ دے ور آلسو دا رول ماڈل فار انٹائر مسلم امہ. شی واز دا رول ماڈل فار دا مسلم امہ ڈیو ٹو دا موڈیسٹی. آپ اپنی موڈیسٹی یعنی عاجزی کی وجہ سے لوگوں کے لیے، پوری مسلمان امت کے لیے ایک رول ماڈل ہیں. ٹروتھفلنیس، آنیسٹ، ایمانت داری. شی از دا رول ماڈل فار دا Muslim Ummah due to the modesty, truthfulness, honesty, piety, bravery and generosity. She was the role model کہ آپ رول ماڈل ہیں فار دا مسلم امہ، پوری مسلمان امت کے لیے. ڈیو ٹو ہر موڈیسٹی اپنی عاجزی کی وجہ سے. ٹروتھفلنیس سچائی. آنیسٹی ایمانت داری. پائٹی تقوی. بریوری بہادری. اینڈ جنرosity اور سخاوت کی وجہ سے پوری مسلمان امت کے لیے رول ماڈل ہیں. تھیم مطلب کہ بیسک جو کرکس ہے پورے چیپٹر میں ہم نے حضرت اسماء رضی اللہ عنہا کے بارے میں کیا سیکھا، وہ ہمارے پاس جو نچوڑ آ جاتا ہے ایک سمری ٹائپ، وہ سمری تو نہیں ہم کہہ سکتے، یعنی جو مین پوائنٹ ہے ہمارے پاس وہ تھیم کی شکل میں ہے. نیکسٹ از گروسری ایٹ دا سیم پیج. فرسٹ ورڈ از پیرالس. پیرالس مین ڈینجرس، خطرناک. وینچر ٹو انڈر ٹیک مطلب جانا، کرنا، ادا کرنا، لینا، یعنی کیا جانا. فیوریسلی مطلب اینگریلی غصے کے ساتھ. ریفیوج سیف پلیس آف سیفٹی، پناہ گاہ. انسٹنٹلی امیڈیٹلی مینس فوراً. کانسٹنٹ مطلب ریگولر مسلسل. کنٹینیوس لگاتار، متواتر. ڈیٹیکٹ ٹو فائنڈ آؤٹ مطلب جاسوسی کیے جانا، پیچھا کیے جانا. رائپ مطلب میچور، پکی عمر. ریویل مطلب ٹو شو، دکھانا، ظاہر کرنا. ہوپ سو یو انڈرسٹینڈ آل دا both the pages and both the paragraphs in translation. Still, if you are having any query or any problem, you are most welcome to ask. Thank you so much for watching. Jazakallah khair.